السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد الحمد لله جیسا آپ کو بتایا گیا کہ آج جو ہے جمعرات کا دن ہے تھرسڈے ہے اور مسجد نبوی میں منڈیز اور تھرسڈیز کو افطار کا انتظام کیا جاتا ہے لوگ لا کے افطار یہاں کا انتظام کرتے ہیں لوگ روزے رہتے ہیں کیوں کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منڈیز اور تھرسڈیز روزہ رہتے ہیں ایسے ہی ایام البیض 13, 14, 15 چاند کی جو تاریخ ہوتی ہے اس کے 13, 14, 15 بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے رہتے ہیں تو یہاں پر ایک میسج دینا یہ ہے کہ نوجوانوں کو خاص طور پہ کہ آپ کے اندر اگر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نوجوانوں شادی کرو شادی اگر آپ نہیں کر سکتے اگر فائنینشیل مسائل ہے جو بھی ہے تو روزے رکھو کیونکہ یہ آپ کے ڈیزائرس کو کنٹرول کرتا ہے تو آپ اس کی پابندی کریں منڈیز تھرسڈیز رکھیں اور پھر 13, 14, 15 مہینے کی وہ بھی رکھنے کی کوشش کریں یہ آپ کے ڈیزائرس کو کنٹرول میں رکھے گا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ نفل عبادت کو جو ہے نا لائٹ نہیں لینا چاہیے ارے بھائی سنت ہے نہیں رکھے تو چلتا ٹھیک ہے لیکن آپ رکھیں گے تو کیا ہوگا نفل عبادت سے انسان اللہ کے جو ہے نا قرب حاصل کرے گا اللہ کی جو ہے نا اس کی دوستی آئے گی ولایت آئے گی اللہ کا ولی بننے کے چانسز ہوں گے انشاءاللہ تو آپ اس کا اہتمام کریں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا فرمائے کہ نفل عبادت بندہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ پھر اس کی آنکھ بن جاتی ہے جس سے وہ دیکھتا ہے اس کے پیر بن جاتے ہیں جس سے وہ چلتا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو مکمل طور پہ آپ کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ ہمارا میسج اور ایک یہ ہے مسجد نبوی سے پورے سرے مساجد کے ذمہ داروں کو کہ آپ اپنے محلے کی مسجد میں منڈیز اور تھرسڈیز کا افطار کا انتظام کریں ابھی آپ یہ دیکھیں صرف یہاں پر ایک دہی ہے ایک روٹی ہے اور چند کھجور ہے پھر زمزم آ جائے گا آپ اپنے حساب سے چھوٹا سا ایک دستر لگائیں منڈیز اور تھرسڈیز اور وہاں پر افطار کا انتظام روزہ لوگ رہے نہیں رہے پہلے آپ لگانا اسٹارٹ کریں دیکھتے دیکھتے ماحول ہوتا کئی لوگ ہمارے یہاں پر جو ساتھی تھے پرانے بھی تھے روزہ نہیں رکھتے تھے ان کو معلوم نہیں تھا کہ منڈیز اور تھرسڈیز روزہ رکھنا سنت ہے دیکھ دیکھ کر ایک شوق پیدا ہوا اور لوگ بھی منڈیز اور تھرسڈیز روزہ رکھنا اسٹارٹ کر دیا تو یہ ماحول جو ہے ہم رمضان اچھا دکھتا بولتے یہ ماحول تو ہر ہفتے میں دو دن آنے کا موقع ملتا ہے منڈیز تھرسڈیز کا جو ہے نا روزے کا افطار کا اہتمام کریں اگر مساجد میں نہیں ہوتا تو نوجوانوں کو ہم یہ دیں گے کہ کوئی دوست کے گھر میں افطار کا انتظام کرو جو چیز ہے ضروری نہیں ہے ایک عادت بنے گی ماحول بنے گا انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سے راضی ہو جائیں گے انشاءاللہ اور اللہ نفیل عبادتوں سے اللہ کے خاص بندے بننے کے چانسز رہیں گے اللہ کہنے زیادہ سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ علی نبینا محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ